आयतुल कुर्सी सूरतुल बकरा की 255 आयत. द chieftain of all the ayats, the boss of all ayats. कुरान में जितनी भी आयत हैं उन सब की बॉस है ये आयतुल कुर्सी, आयत अल कुर्सी, सूरतुल बकरा की आयत. इसको मैं प्ले कर रही हूँ, हम गौर से सुनेंगे. आप यहाँ देख सकते हैं कि इसके 10 सेक्शंस हमने यहाँ पर बनाए हैं, ये 10 सेंटेंसेस कह सकते हैं आप. और कुछ की ड्राइंग यहाँ पर मैंने की है और कुछ की ड्राइंग मैंने नहीं की है. और जिसकी ड्राइंग नहीं की है वो आप खुद करेंगे, खुद सोचेंगे. और आप मेरी ड्राइंग की कॉपी भी कर सकते हैं अगर आपका दिल चाहे, पार्ट 1 में, पार्ट 3 में, पार्ट 4 में. और अगर आपका दिल चाह रहा है कि आप खुद करें तो आप खुद भी कर सकते हैं. अब सबसे पहले मैं इसको स्टार्ट कर रही हूँ ताकि हम इसको समझें कि इसमें बात क्या की जा रही है. सबसे पहले यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है अल्लाह ही है जिसके सिवा कोई इलाह नहीं है. तो आप अपनी अपनी आंखों को बंद करें और मेरी आवाज़ को सुने और अपने ब्रेन में इमेजिन करें, तसव्वुर करेंगे. फिर आपके ज़हन में जो पिक्चर बनेगी उसको आप यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं बाद में, राइट. अल्लाह ही है जिसके सिवा कोई इलाह नहीं है. अल्लाह ही है जिसके सिवा कोई इलाह नहीं है. इसका मतलब है कि कोई और भी इलाह है, कोई और इलाह इलाह इलाह, तो और कोई भी इलाह नहीं है सिवाय एक इलाह के. कोई भी और इलाह नहीं है सिवाय अल्लाह के. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو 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 الحي القيوم. हय्युल क़य्यूम, ये सेकंड पार्ट आ रहा है यहाँ पर. हय्युल क़य्यूम यहाँ पर सेकंड पार्ट है. जो जिंदा और सबका थामने वाला है, जो जिंदा और सबका थामने वाला है, जो जिंदा और सबका थामने वाला है. अल हय्युल क़य्यूम, अल हय्युल क़य्यूम, अल हय जिंदा, अल क़य्यूम सबका थामने वाला. अब मैं फर्स्ट और सेकंड पार्ट को दोबारा से प्ले करूंगी, गौर से सुने अरबी को. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. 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 अल्लाह ही है जिसके सिवा कोई इलाह नहीं है. अल्लाहु ला इलाहा, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा. अल्लाह ही है जिसके सिवा कोई इलाह नहीं है. अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा, अल्लाह ही है जिसके सिवा कोई इलाह नहीं है. अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा. अल हय्युल क़य्यूम, अल हय्युल क़य्यूम जो जिंदा और सबका थामने वाला है. अल हय्युल क़य्यूम, हय जिंदा, अल हय्युल क़य्यूम. अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. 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 अब आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और यहाँ पर इसको समझकर यानी तस्वीरें अपने ज़हन में बनाते हुए उसके बाद आप यहाँ पर पिक्चर 1 और पिक्चर 2 ड्रॉ करें, राइट. इसकी पिक्चर्स आप पिक्चर 1 एंड पिक्चर 2 इधर पर ड्रॉ करें. अब मैं थर्ड पर चलूँगी लेकिन आप इससे पहले पॉज कर लेंगे. पॉज करने के बाद आप इसको ड्रॉ करने के बाद दोबारा पार्ट 3 पर आएंगे. आप आज भी इसको पार्ट 3 को कर सकते हैं, आप कल भी पार्ट 3 को कर सकते हैं, आपका जैसे दिल चाह रहा है. अगर आपको लग रहा है कि नहीं आज मैं सारा दिन इसी को सोचूंगा या सोचूंगी, तो आप बस इन 2 पार्ट्स को सोचें और आगे नहीं जाएं, क्योंकि ये चीफ्टेन ऑफ ऑल आयात है. तो हमें इसे टाइम देना, हमें समझना है इसको. क्या ऐसी बात है कि ये इसको सबसे बड़ी आयत का है, सबसे बड़ी आयत ये है. ऑलराइट, अब मैं थर्ड पार्ट पर जा रही हूँ, थर्ड सेंटेंस पर जा रही हूँ. पहले हम इसको उर्दू में सुने, सोचें, समझें, तस्वीर बने, उसके बाद हम अरबी सुनेंगे. जिसे ना ऊँग आए और ना नींद, जिसे ना ऊँग आए और ना नींद. لا تأخذه سنة ولا نوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات.
لا تأخذه سنة ولا نوم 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 لا تأخذه سنة ولا نوم. आप एक चीज़ उर्दू में यहाँ देखें, यहाँ पर सबसे पहले अल्लाह का वर्ड आया, उसके बाद आप अगर गौर करें तो मैं यहाँ पर आई गेस ब्लू कलर लेती हूँ, आपको बहुत सारे प्रोनाउंस नज़र आते हैं. प्रोनाउंस यानी अब उसकी जगह पर जो नाम अल्लाह के जगह पर जो नाम अल्लाह के लफ्ज़ की जगह पर जो नाम आ रहा है, यहाँ पर जिससे क्या मतलब है, जिससे मुराद अल्लाह है. जो से क्या मुराद है, जो से मुराद अल्लाह है. जिसे से क्या मुराद है, अल्लाह है. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं अभी तक जिस, जो, जिसे, ये सब अल्लाह के बारे में बात हो रही है. तो आपने अभी तक सोचते जाएंगे ये सवाल कि क्या बात है कि ये आयत सबसे बड़ी आयत है. अब हम फोर्थ, और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पिक्चर मैंने यहाँ पर बनाई है, यहाँ पर एक पिलो है और यहाँ पर देयर इज़ नो स्लीप, कोई नींद नहीं है. नींद तो कमज़ोरी है ना, तो अल्लाह ताला कमज़ोर है ही नहीं है, तो उनको कैसे ऊँग आए और नींद आए, वो तो थकते ही नहीं है. अच्छा, अब हम फोर्थ सेक्शन की तरफ चलते हैं, फोर्थ सेंटेंस की तरफ चलते हैं. हमने आयतुल कुर्सी के 10 सेंटेंसेस बनाए हैं, हम फोर्थ सेंटेंस पर आ रहे हैं. फोर्थ सेंटेंस आपने गौर से सुनना है, वैसे हम कल इसे कर चुके हैं लेकिन आज फिर हम इसे कर रहे हैं. जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है सब उसी का है. जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है सब उसी का है. अब मैं इसको हाईलाइट करती जा रही हूँ, जहाँ पर उस, उसे, जिसे, उसी, वो, सब अल्लाह के बारे में सब इस्तेमाल हुए. ठीक है, जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है सब उसी का है. जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है सब उसी का है. अब आपने आंखें बंद की होंगी और मेरी आवाज़ सुन रहे होंगे. जो कुछ आसमानों और ज़मीन में सब उसी का है. तो कल हम ये बात कर चुके हैं कि मैंने सोचा था कि आसमानों में क्या क्या है. आसमानों में सोलर सिस्टम है, आसमानों में सूरज है, सितारे हैं. वैसे तो हमारी ज़मीन भी एक तरह से वहीं पर है ना, लेकिन और रात भी नज़र आती है. और इसके अलावा ज़मीन पर क्या है, ज़मीन पर मैं खुद हूँ, ज़मीन पर मेरे साथ में रहने वाले लोग हैं, ज़मीन पे मेरी गाड़ी है, और गाड़ियाँ हो सकती हैं, ज़मीन पे दरख्त है, मेरा घर है, बाकियों के घर है, ज़मीन पर मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ पर मेरे इर्द गिर्द बहुत सारे जिबाल हैं, माउंटेन्स हैं, और ज़मीन पर बहुत सारी चीज़ें हैं. लेकिन ज़मीन पर ना मैं अपना आप भी मेरा खुद नहीं है, मेरे हाथ भी मेरे नहीं है, मेरे पाँव भी मेरे नहीं है, मेरा दिल भी मेरा नहीं है, मेरा दिमाग भी मेरा नहीं है, मेरे कान भी मेरे नहीं है, और मेरे इर्द गिर्द जो लोग हैं वो भी मेरे नहीं है, मेरी गाड़ी भी मेरी नहीं है, मेरा घर कुछ भी मेरा नहीं है, पानी, दरख्त, परिंदे, कोई चीज़ मेरी नहीं है, मनी, पैसे, खिलौने, किताबें, मेरी कोई चीज़ भी मेरी नहीं है. तो किसकी है? क्योंकि मैं कह रही हूँ जो कुछ आसमान और ज़मीन में सब उसी का है, उसका है, मेरा नहीं है, मेरा नहीं है. तो अब हम इसकी अरबी सुनते हैं. السماوات وما في الأرض ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض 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 له ما في السماوات وما في الأرض. आप अब यहाँ पर रोक सकते हैं और ड्राइंग कर सकते हैं, अपनी सोच सकते हैं, और फिर अब नेक्स्ट वीडियो आप बाकी कल भी देख सकते हैं या थोड़ी देर के बाद भी देख सकते हैं. ये आप पर डिपेंड करता है कि आपको कैसे ठीक लग रहा है. ऑलराइट, अब मैं नेक्स्ट पर चल रही हूँ, सेंटेंस नंबर 5 पर. कौन है जो उसकी इजाज़त के बगैर उससे किसी की सिफारिश करे? कौन है? कोई है? नहीं, कोई भी नहीं है. कौन है जो उसकी इजाज़त के बगैर उसकी, आप देख रहे हैं उसकी, यहाँ पर हमें हर सेंटेंस में अब अल्लाह का नाम नहीं आ रहा है. कौन है जो अल्लाह की इजाज़त के बगैर भी आ सकता था, लेकिन उसकी इजाज़त के बगैर उससे किससे? अल्लाह से किसी की सिफारिश करे? कोई भी नहीं है, कोई भी हो नहीं सकता. कौन है जो उसकी इजाज़त के बगैर उससे किसी की सिफारिश करे कि इसको माफ़ कर दे, ये मेरे साथ है, ये मेरे अब्बू हैं, ये मेरे भाई हैं, मैंने तो बहुत अच्छे काम किए, आप इनको भी माफ़ कर दें. इब्राहीम अलैहिस्सलाम कह सकते हैं कि मेरे अब्बू को माफ़ कर दें? नो, नहीं कह सकते. कोई नूह अलैहिस्सलाम की कहानी में और आप पढ़ चुके हैं, क्या वो अपने बेटे के लिए कह सकते हैं सिफारिश करना, प्लीज़ इनको माफ़ कर दें, मेरी वजह से माफ़ कर दें, मैं कह रहा हूँ क्योंकि मैं आपका बहुत कहना मानता हूँ? नहीं, कोई किसी की सिफारिश नहीं कर सकता. हाँ, मगर अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला चाहे तो कर सकते हैं, वो कह सकते हैं, राइट, वो इजाज़त देंगे, वैसे कोई नहीं कर सकता है. ऑलराइट, अब इसकी आप यहाँ पर रुकें और सोचें, आपको जो सोचते हुए पिक्चर आ रही है वो आप यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه السماوات وما في الأرض. अच्छा, यहाँ पर मैंने ये नहीं लिखा, कौन है जो उसकी इजाज़त के बगैर उससे किसकी सिफारिश करे मगर जिसे वो चाहे, मगर जिसे वो चाहे, मगर जिसे वो चाहे यानी जिसको वो इजाज़त दे. अब मैं इसको इसके साथ अटैच कर देती हूँ क्योंकि वहाँ पर तो जगह नहीं है.
مگر جسے وہ چاہے. آپ اس کو بعد میں لکھ لیجیے گا یہاں پر, رائٹ. آپ اپنا باکس بڑا بنائیے گا تاکہ اس میں یہ نیچے فٹ ہو جائے, آپ اس کو یہاں پر فٹ کر لیجیے گا. اب اس کی عربی سنتے ہیں. ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه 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 من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. اب آپ کا جب دل چاہے آپ ویڈیو کو پاز کر سکتے ہیں اور اپنی ڈرائنگ کمپلیٹ کر سکتے ہیں. بعد میں کنٹینیو کرنا چاہے تو اس کو ریزیوم کریں, ورنہ پھر آپ اس کو نیکسٹ ڈے بھی کر سکتے ہیں. آیت نمبر 6 کی طرف چلتے ہیں. وہ جانتا ہے کون؟ اللہ کی بات ہو رہی ہے, لیکن یہاں پر ہم پروناؤن استعمال کر رہے ہیں, ہم بار بار نام نہیں استعمال کر رہے کیونکہ سب سے بڑی آیت ہے. تو کیوں سب سے بڑی ہے؟ کیونکہ سب سے بڑے کی بات ہو رہی ہے, تو بار بار کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ان کا نام لینے کی پہلے ہی ہمیں پتہ ہے. وہ جانتا ہے جو کچھ ان کے سامنے ہونے والا ہے, جو کچھ ان کے پیچھے ہونے والا ہے. اب یہ جو ان آ رہے ہیں ان کی جگہ پر ہم اپنے آپ کو رکھتے ہیں انسان. تو انسان مٹی سے بنے ہیں تو ہم مٹی کا رنگ لے لیتے ہیں یہاں پر. ان کے سامنے تھوڑا سا کلر میں بھی ہم چینج کر لیں. اور جو کچھ ان کے پیچھے ہونے والا ہے, رائٹ. ان کے سامنے ہونے والا ہے یعنی کیا مطلب؟ ان کے سامنے یعنی سامنے سے مراد ہے کل ہونے والا ہے, پرسوں ہونے والا ہے, 1 سال کے بعد ہونے والا ہے, 2 سال کے بعد ہونے والا ہے, قیامت کے بعد ہونے والا ہے. سب کچھ اللہ کو پتہ ہے نا. وہ جانتا ہے جو کچھ ان کے سامنے, وہ جانتا ہے جو کچھ ان کے سامنے ہونے والا ہے, جو کچھ ان کے پیچھے ہو چکا ہے. پیچھے یعنی کل جو گزر گئی, کیا ہوا تھا جب ہم چھوٹے تھے, کیا ہو رہا تھا, یا اس سے پیچھے جو کچھ بھی, ہم زندہ بھی نہیں تھے, اس سے پہلے جو کچھ ہوا جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے, اور اس سے بھی پیچھے ہم چلے جائیں جب نوح علیہ السلام تھے, ابراہیم علیہ السلام تھے, آدم علیہ السلام تھے, اور پھر جب کچھ بھی نہیں تھا, جو کچھ ہو چکا ہے ہمارے پیچھے, ہمیں تو نہیں پتا, لیکن کس کو پتا ہے؟ ہمیں علم نہیں ہے. کس کو علم ہے؟ اللہ کو. وہ جانتا ہے یعنی اس کو علم ہے. اب عربی سنتے ہیں اس کی, آپ اپنے مائنڈ میں اس کی پکچر بنائیں. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وما بين أيديهم وما خلفهم إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. يعلم, وہ جانتا ہے. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. أيديهم وما خلفهم. أيديهم وما خلفهم. أيديهم ان کے سامنے. أيديهم, یہ جو ہم کی آواز آ رہی ہے نا, اس کا مطلب ان ہے. ہم کی آواز آئے, ہم کی آواز آئے, اس کا مطلب ہے ان. ہم اور ہم دونوں کا مطلب ایک ہی ہے اردو میں. أيديهم خلفهم. اب آپ ویڈیو پاز کریں اور دوبارہ سے اس کو سوچ کے جو بھی آپ کے ذہن میں آیا تھا آپ اسے ڈرا کر سکتے ہیں. نیکسٹ چلتے ہیں. اور وہ اس کے علم میں سے کسی چیز کا احاطہ شاید مشکل لفظ ہو, احاطہ یعنی حاصل نہیں کر سکتے, پا نہیں سکتے. کس میں سے نہیں پا سکتے؟ علم, یعنی جو اللہ کے پاس علم ہے وہ لے نہیں سکتے مگر جتنا وہ چاہے, جس کو جتنا بتا دے. کیا بتا دے؟ جس کو اپنے بارے میں بتائے, جس کو یہ بتائے کہ جنت ہے, جس کو یہ بتا دے کہ وہ کب مرنے والا ہے, رائٹ. اور اب کون مرنے والا ہے ہمیں تو پتہ نہیں ہے, ہمیں تو علم نہیں ہے. تو وہ کس کو علم ہوگا؟ جس کو وہ چاہے بتا دے. ویسے تو اگر نہیں چاہے گا تو باقیوں کو پتہ ہی نہیں چلے گا. تو کسی نبی کو, کسی کو بھی علم نہیں ہو سکتا سوائے جب تک کہ وہ نہ چاہے, اور وہ اس کے علم میں. اب یہاں پر جو وہ آ رہا ہے نا, یہ پروناؤن ہوتا ہے نا, یہ ضمیر ہے پروناؤن, اور وہ اس کے, یہ پروناؤن یہاں پر لوگ ہیں, اور وہ اس کے علم میں سے کسی چیز کا, اس یہاں پر کون ہے؟ اس یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ. تو ہم یہاں پر وہی کلر اس کا کر دیتے ہیں. اور وہ یعنی یہاں پر کلر آپ کو بتا رہا ہے کہ انسان کوئی بھی, اور وہ اس کے علم میں سے کسی چیز کا احاطہ یعنی حاصل. یہ پرینتھیسز میں جو ورڈ لکھا ہوا ہے ہم دونوں استعمال کر سکتے ہیں. نہیں کر سکتے, کون نہیں کر سکتے؟ کر سکتے. یہ بات ہو رہی ہے ہیومنس کی, انسانوں کی, جنوں کی بھی ہو سکتی ہے, فرشتوں کی بھی ہو سکتی ہے, مگر جتنا وہ چاہے. وہ کون چاہے؟ یہاں پر پھر سے وہ چاہے اللہ کی طرف. تو اس بات کو آپ نے یاد رکھنا ہے بار بار کہ یہ جتنا بھی بلو کلر آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہے یہ سب اللہ کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اب آپ دوبارہ سے اس کو ایک بار سن لیں. اور وہ اس کے علم میں سے کسی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے مگر جتنا وہ چاہیں. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. اب آپ روک سکتے ہیں, ڈرائنگ کر سکتے ہیں. نمبر 8, اس کی کرسی. کرسی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اختیار, پاور. کوئی بادشاہ ہے تو اس کے پاس کرسی ہوگی نا, وہ کرسی خاص ہوتی ہے, یعنی بادشاہی. اس کی بادشاہی کہاں پر ہے, وہ کہاں پر بادشاہ ہے؟ آسمان اور زمین کا بادشاہ ہے. کوئی بادشاہ ہوگا, کسی ملک کا بادشاہ ہوگا, رائٹ, اور وہ زندہ بھی نہیں رہتا اور اس کو نیند بھی آتی ہے, اور اس کا آسمان اور زمین میں ہر کچھ تو اس کا نہیں ہے, اس کو سب کچھ پتہ بھی نہیں ہوتا, وہ ہر چیز کی حفاظت بھی نہیں کر سکتا, اور آسمان اور زمین پر اس کی بادشاہی نہیں ہوتی ہے. لیکن یہ کیسا بادشاہ ہے, اس کی کیسی کرسی ہے جو آسمان اور زمین سب پر حاوی ہے, سب پر بھاری ہے, سب پر چھائی ہوئی ہے. اب میں اس کو پلے کر رہی ہوں. آپ جب میں یہ بول رہی ہوں تو آپ نے آنکھیں اپنی بند کرنا ہے اور اس کو سوچنا ہے, اپنے انداز سے سوچنا ہے. جو آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا انشاءاللہ وہ ٹھیک ہی آئے گا اللہ کی طرف سے. پھر آپ نے اس کو ڈرا کرنا ہے. اس کی کرسی آسمان اور زمین سب پر حاوی ہے. وسع كرسيه السماوات والأرض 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 وسع كرسيه السماوات والأرض. کیونکہ میں رک رہی ہوں, جیسے ہم اس کو کنٹینیو بھی کر سکتے ہیں, اور کریں گے ہم یہاں پر کنٹینیو, یا رائٹ, بہتر ہے کہ کر لیں. اس کی کرسی آسمانوں, یہاں پر مجھ سے اس کو ٹھیک نہیں لکھا گیا, اس کو میں کریکٹ کر رہی ہوں, آسمانوں اور زمین پر حاوی ہے. اوکے, روکیں اور آپ اس کی ڈرائنگ کریں اور اس کو بعد میں پلے کیجیے گا, آج کل جب بھی آپ کا دل چاہے پھر. اور ہم نیکسٹ بالکل سیکنڈ لاسٹ پارٹ, اس آیت کے پارٹ پر جا رہے ہیں یا سینٹنس پہ جا رہے ہیں. اور وہ ان کی حفاظت سے نہیں تھکتا. وہ ان کی کس کی؟ آسمان اور زمین کی. اب آسمان اور زمین کی کیونکہ بہت بار بات ہوئی ہے تو ہم اس کو گرین کلر میں لے لیتے ہیں, کیونکہ زمین پر گراس بھی ہوتی ہے, تو پھر ہم ان کی, یہ زمین کی بات ہوگی, اور آسمان کے لیے ہم کون سا کلر لیں؟ ڈارک بلو لے لیں. آسمان, تو یہاں پر ہم ان کی, آپ کو یہ یاد رہے گا کہ یہ ان کی کن کی؟ آسمانوں اور زمین کی حفاظت سے نہیں تھکتا. حفاظت کر رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ, ان کی آسمانوں اور زمین کی حفاظت سے نہیں تھکتا ہے. تھکتا کون نہیں ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی بات ہو رہی ہے یہاں پر, اور وہ ان کی حفاظت سے نہیں تھکتا ہے. اب اس کو سنیں اور سوچیں. لا يؤوده حفظهما لا يؤوده حفظهما السماوات والأرض لا يؤوده حفظهما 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 ولا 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 يؤوده حفظهما. آپ روکیں اور اس کی یہاں پہ ڈرائنگ کریں, اور اگر آپ اس کی ڈرائنگ کے بعد اس کو سوچیے گا ضرور. اب ہم لاسٹ پارٹ کی طرف جا رہے ہیں. اب اگر آپ نے دوبارہ سے شروع کیا یہاں پر, تو پہلے ساری ریویژن کر کے پھر آپ نے لاسٹ فائنل سینٹنس پر, وہ تو بہت بلند اور بہت بڑا ہے, وہ کیوں نہیں تھکتا, وہ کیوں نہیں تھکتا, وہ کیوں نہیں سوتا, وہ تو بہت بلند. پہلی بات بلند, وہ کون؟ یہاں پر پھر کس کی بات ہو رہی ہے؟ ہم سب جانتے ہیں یہاں پر اللہ کی بات ہو رہی ہے. وہ تو بہت بلند اور بہت بڑا ہے. وہ تو بہت بلند, دو باتیں ہو رہی ہیں, بلند اینڈ بڑا, بلند اور بڑا, بلند اور بڑا. اب اس کی عربی سنیں. وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم هو العلي العظيم هو العلي العظيم هو العلي العظيم وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم.
علی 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 العلی علی بلند بڑا العظیم، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے 2 نام ہے نا. اور الحمدللہ اب آپ کیسے ڈرا کریں گے؟ جو آپ کے مائنڈ میں آ رہا ہے انشاءاللہ ٹھیک ہی آئے گا. آپ اس کو یہاں پہ ڈرا کریں. اور اس کی انگلش کے لیے میں اس کو دوبارہ ایک اور ویڈیو بناؤں گی، وہاں پہ پھر ہم اس کو انگلش کی ٹرانسلیشن اس میں بھی سوچیں گے. ہو سکتا ہے کچھ لوگ اردو میں اتنا اچھا سوچ نہیں رہے، یا پھر آپ انگلش میں بھی پڑھنا چاہ رہے ہیں، تو پھر ہم نیکسٹ ویڈیو میں انگلش کریں گے. پہلے